Assalamu alaikum wa rahmatullah. تقسیم اسناد کے حوالے سے اب یہ مرحلہ شروع کرتے ہیں. بشیر احمد بن محمد حنیف وہ آئیں اور اپنی سند شروع کریں. حافظ عبدالرؤف بن بشیر احمد, حافظ طاہا شہزاد بن شہزاد حسین, حافظ عمیر بن خیر دین, محمد عزیر بن مشتاق احمد, قاری عرفان بن اللہ وسایا, قاری عرفان بن اللہ وسایا, خزیمہ محمد انصاری بن محمد دین انصاری, حکیم عبداللہ خان بن حکیم اجمل خان, محمد طارق بن محمد راجا, محمد مسعود بن عبد السلام, حافظ محمد مسعود بن عبد السلام, بقیہ اسناد کے لیے میں دعوت دیتا ہوں شیخنا المحدث محمد بن عبداللہ شجاع آبادی حفظہ اللہ کے ان کے ہاتھوں سے طلبا بقیہ رسول, قاری مختار الحق بن محمد اسماعیل, قاری ملک عبد الباقی بن مولانا عبداللہ جامی, حافظ محمد مجاہد, حافظ محمد مجاہد بن اشفاق احمد, حافظ عبداللہ اختر بن محمد اختر, نظام الدین ابو ذر بن ظفر سراج, حافظ محمد ناصر بن غلام شاکر, حافظ عزت الرحمن بن غلام رسول, حافظ محمد مدنی بن محمد قاسم, حافظ امیر حمزہ بن محمد یوسف, ساقی طلبہ میں ہمارے شہر کے معروف عالم دین مولانا عنایت اللہ رحمانی حفظہ اللہ, حافظ عمر فاروق بن بلال احمد, ضیاء اللہ بن غلام رسول, حبیب الرحمن بن عتیق الرحمن, قاری سعد الرحمن بن محمد اشفاق, محمد رفیق احمد بن خلیل احمد, ادریس محمدی بن صدیق احمد, حافظ انعام الرحمن یزدانی بن مولانا عبد الکریم یزدانی,
حافظ اسلام بن عبد المجید، حافظ محمد وکاشا بن عبد البصیر، حافظ محمد خالد بن شیر محمد، شاہد صاحب، بقیہ طلبہ میں مناظر اسلام محقق عالم دین محترم عبد الرحمن شاہین حفظہ اللہ، محمد سعید ملتانی، محمد سعید ملتانی، محمد شہر یار خان، حبیب الرحمن یزدانی، حبیب الرحمن یزدانی بن عبد الرحمن، حکیم عبداللطیف بن غلام قادر، محمد عزیز صاحب، حکیم صاحب بھی ماشاءاللہ بڑے مناظر بھی ہیں، بڑے نئے کورس کیا ہے، حضرت عثمان بن غلام قادر، طالب المان بن غلام رسول، وسیم اللہ مجاہد بن عنایت اللہ، شوکت محمدی بن محمد رفیق، شوکت محمدی، ولید مذہب ہاشمی بن پروفیسر ریحان مذہب ہاشمی، یہ اصل میں بچے پچھلی کلاس کے ہیں، کرونا کی وجہ سے اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے پروگرام نہیں ہوا تھا، اور بعض بھائی بہت دور دور اپنے علاقوں میں کام کر رہے ہیں، الحمدللہ یہ دو کلاسوں کے بچے تھے، 15 اس کلاس کے، 15 پچھلی کلاس کے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو عمل کی توفیق دے اور ان کو آگے دین کا زیادہ سے زیادہ کام کرنے کی توفیق دے، جس طرح کے بھائی جانتے ہیں الحمدللہ ہمارا یہ ادارہ کچھ عرصہ پہلے وجود میں آیا اور محفل پاس طلباء کے لیے 2 سالہ کورس کا اہتمام کیا گیا ہوا ہے، اور اس میں الحمدللہ ہمارے پاس پڑھے لکھے طالب علم آتے ہیں، بعض بھائی اس طرح کی کوئی باتیں کرتے ہیں ہم ان سے زیادہ وہ اختلاف نہیں کرتے، یہ ہے کہ جو چھوٹی عمر کے بچے ہمارے پاس آتے ہیں ہم ان کو یہی ترغیب دلاتے ہیں، بھائی آپ کے پاس وقت ہے آپ بڑے اداروں میں جائیں پڑھیں، اور جو بڑی عمر کے ہیں آپ دیکھیں یہ 50 سال کے ہیں، ادریس محمدی صاحب، رفیق صاحب، تو ایسے بزرگوں کے لیے یہ کورس بہت ہی فائدہ مند ہے اور ایسے لوگوں کو وقت کی بھی قدر ہوتی ہے اور بڑی توجہ کے ساتھ یہ بھائی پڑھتے ہیں، ہر سال ہماری کلاس میں الحمدللہ میٹرک، ایف اے، بی اے، ایم اے تک بزرگ آتے ہیں اور ایسے ایسے آتے ہیں جو 50 سال سے اوپر ہوتے ہیں، وقت کی قدر کرنے والے ہوتے ہیں، اور الحمدللہ آپ جانتے ہیں جب بھی ہماری کلاس فارغ ہوئی ہے الحمدللہ اس میں پڑھے لکھے لوگ اور اس کے علاوہ تقریباً 15, 16, 18 کی تعداد ہوتی ہے، 2 شعبے ہمارے ادارے میں چل رہے ہیں، ایک میٹرک پاس طلباء کے لیے، دوسرا درس انتظامی اور دوسرا پرائمری پاس طلباء اور طالبات کے لیے حفظ القرآن نما مڈل کا یہ پروگرام چل رہا ہے، اب الحمدللہ طالبات کے لیے بھی باقاعدہ کلاس کا اہتمام کیا گیا ہے، یہ 2 سالہ کورس طالبات کو بھی کروایا جا رہا ہے، تو بھائیوں سے مؤدبانہ گزارش ہے اپنے ان عزیز و اقارب کو جن کے پاس وقت کم ہے اور وہ دین کی تڑپ رکھتے ہیں، وہ بچے ہیں یا بچی ہیں، ان کو اس ادارے میں داخل کروائیں، اللہ تعالیٰ ان کو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، شیخ محترم ہمارے جماعت کے مفتی محمد بن عبداللہ حافظ اللہ تعالیٰ، یہ بھی اپنا قیمتی وقت علالت کے باوجود نکال کر آئے ہیں، یہ ہمارے طلباء کو عالی سنت عنایت کریں گے، تو اس کے لیے بعد میں
بچوں کے لیے انعامات کا بھی اہتمام کیا گیا ہے وقت کی قلت کے باعث رومال وغیرہ اور دیگر کتب وغیرہ تفاسیر کی مدرسے میں پڑی ہوئی ہیں بھائی اپنے وصول کر کے جائیں ربی بزرگ یہ اپنی سند عالی سند یہ تقسیم کریں گے آپ تصاویر بنائے تصاویر بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث الرحمٰ المسلسل بالاولیہ سمعت اولا الشیخ العلامہ محمد فؤاد طہٰ الدمشقی بإسناد متصل إلى عبد الله بن عمرو بن العاص قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء أنا محمد بن عبد الله الشجاعبادي أجدت هذه الرواية إجازة خاصة وبعده أجدت إجازة عامة لكل واحد من هذه في هذا المجلس الطلبة لكل واحد ان يروي عني ما تسيء روايته بالسند المتصل الى المشايخ الكرام انا اجدت لكم لكل واحد ولمن مع في هذا المجلس من المشايخ ايضا اجدت لكل واحد نعم جس کے پاس یہ تقسیم کر دیں گے باقی میں پھینک دوں گا انشاءاللہ یہ سمجھیں